کو زبان صرف چسکے کے لیے نہیں بلکہ فضائل اہل بیت میں بولنے کے لیے ادا کی ہے۔ اور میں اکثر یہ بات کہا کرتی ہوں کہ حیف ہے ان زبانوں پر کہ جو بازاروں میں بولنا تو جانتی ہے اور مختلف پروگراموں میں بولنا تو جانتی ہے لیکن ذکر اہل بیت میں نہیں بولتی۔ اس لیے میرے عقیدے کے مطابق اس ذکر میں وہی زبان بولتی ہے جس پہ آل محمد راضی ہو۔ اور توجہ، جو بات کہنے لگی ہوں، عیسیٰ چاہے تم گیلی مٹی کا پرندہ بنا کے روح پھونک دے وہ اڑتا ہوا نظر آئے، یعنی عیسیٰ ایک لاشے کو شے بنا دے۔ عیسیٰ ایک لاشے، لاشے جو کچھ نہ ہو اس کو شے بنا دے، تو پھر آ جاؤ ذرا وہاں پر کہ جو فخر عیسیٰ ہے، جو فخر عیسیٰ ہے، کیسے نہیں ہو سکتا کہ وہ زمینوں کا فرش بچھا دے، آسمانوں کو بلند کر دے، بابر آتے جاتے رہے، بارشوں کو برساتا رہے، تقدیروں کو بناتا رہے۔ اور یا علی مولا جتنے یہاں پر بیٹھے ہیں آج ان کے مقدر بنا دے، ان کی تقدیریں بنا۔ میں علی وہ ہوں جس نے اسماعیل کو ذبح ہونے سے بچایا، میں علی وہ ہوں کہ جس نے یونس کو شکم ماہی سے نجات دی، میں علی وہ ہوں کہ جس نے یوسف کو چاہ سے نکال کر تخت مصر پہ بٹھا دیا، میں ہی وہ علی ہوں جو موسیٰ سے طور پر ہم کلام ہوتا تھا، میں ہی وہ علی ہوں کہ موسیٰ نے طور پر جس کا جلوہ دیکھا تھا، میں ہی وہ علی ہوں کہ جس نے مسیح ابن مریم کو سولی سے اتار کر چوتھے آسمان پر بلا لیا، میں وہ علی ہوں کہ جس نے عیسیٰ کو روح اللہ بنا دیا۔ جان لو سلمان کہ میں ہی وہ علی ہوں جس نے زمین کا فرش بچھایا، میں ہی وہ علی ہوں جس نے بلند آسمانوں کو بلا ستون قائم کر دیا، میں وہ علی ہوں کہ جو بارشیں برساتا ہے، میں وہ علی ہوں جو فصلیں اگاتا ہے، میں وہ علی ہوں جو پتوں کو سبز کرتا ہے۔ پانچ کتابوں کا حوالہ دے کر منبر پر بیٹھ کر پوری عالمانہ ذمہ داری کے ساتھ یہ خطبہ پڑھ رہی ہوں، اپنے آپ کو عشق علی میں، معرفت کی بلندی میں اتار کر سننا۔ میرے مولا فرما رہے ہیں، میں وہ علی ہوں، میں وہ علی ہوں جو تمہیں زندگی دیتا ہے، میں وہ علی ہوں جو تمہیں خلق کرتا ہے، میں وہ علی ہوں جو تمہاری تدبیریں دیتا ہے۔